الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین ملکہ سبا نے کہا کہ اے میرے دربار کے اعلیٰ مشیر کارو میرے پاس ایک مہر بند خط بھیجا گیا ہے جو سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے اور بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے یعنی وہ سلیمان کی طرف سے ہے اور اس کے لکھنے کا یہ انداز ہے اور اس میں لکھا ہے کہ اس خط کو پا کر سرکشی نہ کرو اور میرے پاس مسلمان بن کر آؤ۔ ناظرین کرام، چند مجلسوں سے ہم سورہ نمل کی تفسیر آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں۔ سورہ نمل ایک چونٹی کے نام پر یہ سورہ ہے، سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہو رہا تھا کہ جب ہدہد پرندے نے ملکہ سبا کی خبر دی تو سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی سچائی کو ناپنے کے لیے کہا کہ میں تمہیں جاننا چاہتا ہوں کہ سچے ہو یا جھوٹے، ایک خط دے کر کے بھیجا اور کہا کہ رک جانا، دیکھو کہ یہ کیا جواب تمہیں ملتا ہے۔ تو ہدہد جب خط لے کر کے پہنچا تو ملکہ سبا نے خط کو کھولا اور اس کے بعد اپنے درباریوں سے خطاب کر کے کہا اور مشورہ طلب کیا۔ تو آج کی ہماری گفتگو آیت نمبر 29، 30 اور 31 پر ہوگی کہ خط کو پا کر کے پھر ملکہ سبا کا کیا رد عمل ہوا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی کا ذکر کیا، جیسے ہی وہ خط پہنچا اس نے اپنے دربار کے اپنے مشیر کاروں کو بلایا اور کہا کہ میرے پاس ایک اہم اور عظیم خط آیا ہے۔ یہ ایک حکمرانی کا انداز ہوتا ہے کہ جب حکمراں کے پاس فارن ڈپارٹ سے کوئی چیز آتی ہے تو اسی درجے کے لوگ جو ہوتے ہیں، اعلیٰ درجے کے لوگ، ان سے مشورہ طلب کیا جاتا ہے۔ اسی لیے حکومتوں میں ہوتا ہے نا کہ وہ مشیر برائے امور خارجہ، مشیر برائے امور داخلہ، مشیر برائے امور دفاع، یعنی جو ملک چلاتے ہیں ہر ڈپارٹ کے ان کے الگ الگ ایڈوائزر اور صلاح کار موجود ہوتے ہیں۔ تو جیسے ہی اس نے خط پایا، چونکہ ایک دوسرے ملک سے خط آیا تھا سلیمان علیہ السلام کا، تو اس نے اپنے دربار کے مشیر کاروں کو جمع کیا اور کہا کہ دیکھو، ایک بڑا ہی بہترین اور عظیم اور محترم خط آیا ہے میرے پاس، مہر بند خط ہے جیسے شاہی خطوط آتے ہیں، اور وہ خط کس کی طرف سے ہے؟ سلیمان کی طرف سے ہے، اور خط کے لکھنے کا انداز بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خط میں لکھا کیا ہے؟ اللہ تعالو علی و اتونی مسلمین، دیکھو اس خط کو پا کر کے سرکشی نہ کرنا اور مسلمان بن کر کے میرے پاس آنا۔ یعنی سلیمان علیہ السلام کو معلوم ہو گیا تھا کہ وہ سرکشی کر رہی ہے، غیر اللہ کا سجدہ ہو رہا ہے۔ تو حکمراں کا جو اصل کام ہوتا ہے، اسلامی حکمراں کا، وہ دین کی دعوت دینا ہوتا ہے۔ عہدے، منصب یا اقتدار یا زمین یا رقبے کے لیے اسلامی فتوحات نہیں ہوتی ہیں۔ کوئی بھی اسلامی جنگ یا اسلامی فتح سونے چاندی ہیرے جواہرات کی لالچ میں نہیں ہوئی ہے اور نہ یہ اسلام کا مقصد ہے۔ اسلام کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کی زمین پہ اللہ کا سجدہ ہو، اللہ کا کلمہ بلند کیا جائے اور اللہ کی توحید کو خالص کیا جائے۔ تو اس نے اس خط کو پیش کیا۔ سلیمان علیہ السلام کے اس خط سے ایک ہمیں بڑا پیارا سبق جو ملتا ہے کہ خط کیسے لکھا جائے۔ عام طور سے آپ دیکھیے کہ لوگ خطوط وغیرہ جب لکھتے ہیں تو اوپر 786/92 لکھ دیتے ہیں، یہ طریقہ غلط ہے، سنت کے خلاف ہے۔ اللہ نے اپنے نبی کے خط کا ذکر کیا کہ نبی نے ایک غیر مسلم کے پاس خط بھیجا تو کیا لکھا۔ ہمارے بہت سارے بھائی اور ساتھی کہتے ہیں کہ ایسا ہے نا کہ خطوط میں بسم اللہ لکھا رہے گا، یہ خط غیر مسلم کے ہاتھ میں جائے گا تو اللہ کے نام کی توہین ہوگی، اس لیے ہم گنتی میں 786 لکھ دیتے ہیں جو بسم اللہ کا بدل ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے جو خط لکھا، اور معلوم ہے کہ سبا، قوم سبا کے لوگ، ملکہ سبا کے جو ہے درباری اور پوری رعایا، وہ سورج کا سجدہ کر رہے ہیں، اللہ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں، مشرکین اور کافروں کے پاس خط لکھا تو لکھا کہ انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے
ہرقل کے پاس جو خط لکھا روم کا بادشاہ تھا تو اس میں بھی بسم اللہ الرحمن الرحیم من محمد ابن عبداللہ الی ہرقل عظیم الروم، یا اسی طرح سے مقوقس اور دوسرے جو بادشاہوں کے پاس خطوط لکھے ان خطوط کی اصلی کاپی آج بھی آپ موجود ہے مخطوطات وغیرہ میں، اور لوگوں نے سجا کے رکھا ہے کہ وہ اصلی خطوط بھی موجود ہیں جس میں باقاعدہ بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھے ہیں۔ بعض حکمرانوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطوط کو پھاڑ بھی دیا تھا، یعنی نام مبارک کو چاک کر دینا کتنی بڑی بے حرمتی ہے، اللہ اس بات سے واقف تھا، لیکن خط لکھنے کا جو طریقہ ہے وہ یہ کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہی سے لکھا جائے، شروع کیا جائے۔ تو اس آیت میں ہمیں خطوط لکھنے کا، میسج بھیجنے کا، پیغام لکھنے کا، دعوت دینے کا جو طریقہ ہے وہ بتایا گیا۔ ایک چھوٹا سا شبہ، بعض بھائی جو یہ کہتے ہیں کہ ہم اس لیے لکھتے ہیں کہ اس سے بے حرمتی نہیں ہوگی اللہ کے کلام کی، میرے بھائی اور دوستو، سب سے پہلی اور بنیادی چیز کہ ہمیں دین پر عمل کرنا چاہیے، قرآن اور سنت کی تعلیمات پہ چلنا چاہیے۔ دوسری چیز، دوسرا مسئلہ کہ اگر اللہ کے ناموں کا عدد نکالنا مقصود ہو تو آدمی قرآن کریم کی پوری تلاوت کے بجائے پورے قرآن کو عدد میں بدل دے، بسم اللہ یا اللہ اکبر، اللہ کا نمبر آتا ہے 66، اب کوئی اللہ نہ کہیں، کہے اے 66 میری مدد کر، ایسا ہو سکتا ہے 10,800 اس طرح کچھ سورہ فاتحہ کا نمبر آتا ہے، تو اب کوئی کہہ دے سورہ فاتحہ نہ پڑھے، گنتی پڑھ دے، تو یہ چیزیں فضول ہیں۔ اللہ نے اپنے کلام کو جس انداز میں پیش کیا، نبیوں کو جو تعلیم دی، ہمیں اسی پر چلنا چاہیے، اپنی جانب سے کوئی چیز اضافہ نہیں کرنی چاہیے۔ قرآن کے حروف کو گنتیوں میں بدلنا یہ یہود کی سازش ہے، یہود کا طریقہ غیر قوموں کا ہے، اسلام کی یہ تعلیم نہیں ہے۔ خطوط لکھنا، میسج لکھنا، پیغام لکھنے کا پیارا طریقہ ان آیتوں میں ہمیں اچھی طرح سے بتا دیا گیا۔ ایک اور مسئلہ سمجھ لیجئے کہ مثلاً آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم 786 لکھ کے آپ چھٹی لینا چاہتے ہیں، ہمارے ملک بھارت کے اندر 420، 410 یہ سب دھارائیں کیا ہیں؟ فراڈ کی دھارائیں ہیں۔ مثلاً خود آپ بمبئی کی زبان میں دیکھیے، کوئی آدمی چیٹری چیپٹری کرتا ہے، فراڈ کا کیس کرتا ہے، تو کہیں گے 420 آدمی ہے، 420 ہی کر رہا ہے کہ نہیں؟ اگر کسی کے نام کا نمبر 420 آئے اور آپ اس کے نام کے بجائے اس کو کہیں 420 صاحب ادھر آئیے، تو وہ خوش ہوگا، راضی ہوگا؟ کتنا بڑا بھیانک معاملہ ہوگا۔ مثلاً آپ میں سے جو لوگ ہماری اس گفتگو کو سن رہے ہیں، معذرت کے ساتھ، ایک نام شاہد علی ہے، جوڑا جب جائے گا تو شاہد علی ابجد حوض، یعنی حروف کے لحاظ سے شاہد علی کا نمبر 420 آتا ہے، عمر علی ہے یا خواتین میں شکیلہ بانو ہے، ان کے نمبرات 420 آتے ہیں، کسی کا 410، 405، جیسے حروف ہیں نام آئیں گے۔ اگر کسی کا نام شاہد علی ہے، آپ نے کہا وہ 420 ادھر آؤ، عمر علی ہے 420 ادھر آؤ، تو پھر کیا ہوگا؟ لڑائی ہو جائے گی، ناراضگی ہو جائے گی، پٹی کا پٹا ہو جائے گی، نہ جانے کیا کیا ہو جائے گا۔ کیوں؟ انسان گوارا نہیں کرتا کہ اس کے اصل نام کو چھوڑ کر گنتیوں میں اس کے عدد کو بدلا جائے۔ اللہ تعالیٰ تو پاک ہے، بلند ہے، غالب ہے، طاقتور ہے، اللہ رب العالمین کیسے اس بات کو پسند کرے گا کہ اس کے مقدس کلام کو جو اس نے مقدس فرشتے کے ذریعے رسول پر اتارا اس کو آپ گنتیوں میں بدلیں؟ تو گنتیوں میں بدلنا سنت کی مخالفت، سماجی نقصانات، غیروں کی سازشیں اور خطوط لکھنے کا جو نبوی طریقہ تھا اس کے سراسر خلاف ہے۔ تو انہ من سلیمان، یہ خط سلیمان علیہ السلام کی طرف سے ہے، و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور خط لکھنے کا طریقہ کہ بسم اللہ اللہ کے نام سے جو رحمان اور رحیم ہے، یہ خط لکھنے کا طریقہ ہے۔ اور تیسرا جو نقطہ اس آیت میں بتایا گیا کہ اللہ تعلو علیہ و اتونی مسلمین، یعنی خطوط یا بات یا لیکچر یا میسج لمبے نہ ہوں۔ آج ہمارے سماج کا کیا معاملہ ہے؟ لوگ مختصر میسج چاہتے ہیں، دروس بیانات کو بھی سوچیں گے بہت شارٹ میں ہو، چھوٹی کلپ لوگ سننا پسند کریں گے، بڑے بیانات نہیں سنتے۔ کیوں؟ انسان کی فطرت ہے۔ سلیمان علیہ السلام نے وہی چیز اس خط کے ذریعے بتائی کہ ایک ملک کا حکمران دوسرے
دوسرے ملک کے حکمران کو خط لکھ رہا ہے، ایک جملے میں اپنا مقصد بیان کر دیا، اللہ تعلو علیہ واتونی مسلمین، سنو سرکشی نہ کرنا اور اس خط کو پا کر کے اسلام لانا اور اسلام لا کر کے مسلمان ہو کر میرے دربار میں حاضر ہونا۔ دو جملوں میں اپنا مقصد بیان کر دیا، یعنی اس آیت میں کہ گفتگو کو، بڑی سے بڑی بات کو اختصار اور جامعیت کے ساتھ لوگوں کے درمیان بیان کر دیا جائے، اس کی جو تاثیر ہے وہ زیادہ ہوتی ہے۔ اور اسی طرح سے تیسرا جو نقطہ، تیسری جو بات ثابت ہوتی ہے اس آیت سے کہ خطوط وغیرہ یا کہیں بھی آپ دیکھیے کہ بڑے بڑے علماء یا مفتیان کرام جب فتویٰ دیتے ہیں، سوال کسی بھی موضوع پر ہوتا ہے، مفتی فتویٰ دینے کے ساتھ ساتھ سائل کو چند جملے میں توحید کی نصیحت کر دیتا ہے۔ نعمت المنان مجموع فتاوی دکتور فضل الرحمن ہمارے شیخ محترم ڈاکٹر فضل الرحمن مدنی رحمۃ اللہ علیہ رحمۃ واسعہ کی 6 جلدوں پر مشتمل کتاب ہے، آپ پوری کتاب کو پڑھیں گے تو دکتور رحمۃ اللہ علیہ کا جو طریقہ ہے کہ کوئی بھی سوال ہو، کسی بھی تعلق سے ہو، سائل کو چند جملوں میں نصیحت کر دیں گے، ایمان کی، تقویٰ کی، پاکیزگی کی، توبہ کی، استغفار کی۔ یہ انبیاء کا طریقہ تھا کہ خطوط لکھے جائیں، پیغام دیا جائے، دعوت دی جائے اور اپنے مقصد کو بیان کیا جائے۔ پانچویں جو چیز ان آیتوں میں ثابت ہوتی ہے کہ آدمی اپنی طاقت کا اظہار اس وقت کرے جب وہ طاقتور ہو، ایسا نہیں کہ کمزور ہے کچھ نہیں اور جا کر کے چیلنج کرنا شروع کر دیں۔ سلیمان علیہ السلام کے پاس بڑی طاقت تھی، پوری دنیا کے حکمران تھے اور ہر مخلوق کی زبان سمجھتے تھے، نبی تھے اللہ کے، وحی سے ان کا سلسلہ اللہ رب العالمین سے جڑا تھا اور بادشاہ بھی تھے، یعنی ہر لحاظ سے طاقتور تھے۔ تو جب کوئی طاقتور ہوتا ہے تو طاقت کا اسے استعمال کرنا چاہیے، جیسے کوئی عالم ہے، اس کے پاس مال ہے، دولت ہے، عہدہ ہے، منصب ہے، اقتدار ہے، تو اب اس کی ذمہ داری بڑھ گئی کہ اپنے مال کو، عہدے کو، منصب کو اور علم کو اللہ کے دین کے لیے استعمال کرے۔ کسی کے پاس مال نہیں، عہدہ منصب نہیں ہے، صرف علم ہے، تو جس انداز میں علم کی دعوت دینی چاہیے، سلف سے جس کا ذکر ہے، اسی انداز میں بیان کرے گا۔ ٹکرانا، چیلنج دینا، یہ سب چیزیں منہج سلف کے یہاں پر خلاف ہو جاتی ہے۔ اسی طرح سے قوت اگر ہے تو قوت کو حکمراں کے سامنے ظاہر کر سکتا ہے، یعنی وہ طاقتیں جو قوت کو پسند کرتی ہیں ان کے سامنے قوت کا اظہار کیا جائے گا، اس میں کوئی حرج نہیں۔ توازو کی جگہ توازو ہوتی ہے، لیکن حکومتیں جب آپسی مسائل ہوں تو ایک دوسرے کے سامنے قوتوں کا اظہار کرنا، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تو سلیمان علیہ السلام نے خط بھیجا، ملکہ سبا کو خط پہنچا، خط کے بعد اس نے خط کو درباریوں سے مشیرکاروں کو پڑھ کر کے سنایا، خطوط کی پوری تفسیر، اس سے فائدے کیا حاصل ہوئے، سبق کیا ملا۔ آج کی گفتگو میں، آج کے درس، آج کی مجلس میں ہمیں یہ چند مفید باتیں ملیں۔ انشاءاللہ اگلے گفتگو میں اب اس کے بعد ہم یہ بیان کریں گے کہ سلیمان علیہ السلام کا خط جب ملکہ سبا کے پاس پہنچا تو درباریوں کے سامنے پیش کیا، تو درباریوں نے جواب کیا دیا، رد عمل کیا ہوا۔ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ مزید تفصیل آگے کی چند آیتوں میں آئیں گی۔ اللہ ہمیں علم نافع عطا فرمائے اور عمل صالح کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں، پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔